بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے.
किया नहीं मैंने किसी।
सजदा किया नहीं मैंने किसी के सामने सजदा
شہادت کو کہتے ہیں تیری الفت میں مر مٹنا شہادت کو کہتے ہیں کوئی پتیا کے کوئی پتیا کے بس تیری الفت میں مر مٹنا شہادت کو کہتے ہیں تیری الفت میں مر مٹنا شہادت کو کہتے ہیں مر مٹنا شہادت کو کہتے ہیں
ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ੇਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਪੀਣਾ ਕਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਦਿਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ یہی خواجہ عثمان ہندل بلی ہے یہی خواجہ عثمان ہندل بلی ہے یہ رنگے حقیقت میں ایسی رنگی ہے